کہ بادل کی جو صورت حال ہے وہ کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے. نہ یہاں پہ بجلی ہے, نہ یہاں پہ پانی ہے, نہ یہاں پہ ایجوکیشن ہے, نہ یہاں پہ صحت ہے. یہ ساری صورت حال کو دیکھ کے بادل کے عوام کو اس بار یہ فیصلہ کرنا پڑے گا, کیونکہ یہ کسی سے بالکل چھپی نہیں ہے کہ ہم وہاں پروپیگنڈا بھی کریں کچھ بھی کریں. تو بادل کی عوام یہ سب کچھ جانتی ہے کہ پچھلے 30 سال سے جن لوگوں نے یہاں پہ حکمرانی کی ہے انہوں نے ان کو کیا دیا ہے. تو ہم گوادر کے عوام سے بھی اپیل کرتے ہیں کہ گوادر کے غریب عوام بھی ہمارے ساتھ ہیں, تو انشاءاللہ کامیابی ہماری ہے. ہم یہاں پہ ایجوکیشن لے کے آئیں گے, ہم یہاں پہ تعلیم لے کے آئیں گے, یہاں کا بجلی کا سسٹم ٹھیک کریں گے, پانی کا نظام ٹھیک کریں گے. اسی فیکٹ میں اسی فیکٹ جو یہاں پہ پاکستان کے ساتھ جو چائنا کا جو وعدہ ہے, انشاءاللہ جو رقم جو دی گئی ہے پاکستان کو رقم کو بھی گوادر میں لے کے آئیں گے یہاں کے ڈیولپمنٹ کے لیے. تو گوادر کی عوام سے اپیل کرتا ہوں ہمیں کامیاب کریں, اپنے مستقبل کو محفوظ کریں. کندھوں سے ملتے ہیں کندھے, قدموں سے قدم ملتے ہیں, ہم چلتے ہیں جب ایسے تو دل دشمن کے ہلتے ہیں. اب تو ہمیں آگے بڑھتے ہیں رہنا, اب تو ہمیں ساتھی ہے بس اتنا ہی کہنا, اب تو ہمیں آگے بڑھتے ہیں رہنا, اب تو ہمیں ساتھی ہے بس اتنا ہی کہنا. اب جو بھی ہو شولا بن کے پتھر ہے پگھلانا, اب جو بھی ہو بادل بن کے پربت پر ہے چھانا. کندھوں سے ملتے ہیں کندھے, قدموں سے قدم ملتے ہیں, ہم چلتے ہیں جب ایسے تو دل دشمن کے ہلتے ہیں. کندھوں سے ملتے ہیں کندھے, قدموں سے قدم ملتے ہیں, ہم سرحدوں کے واسطے لوہے کی دیوار ہیں, ہم دشمنوں کے واسطے ہوشیار ہیں تیار ہیں. اب جو بھی ہو شولہ بن کے پتھر ہے پگھلانا, اب جو بھی ہو بادل بن کے پربت پر ہے چھانا. کندھوں سے ملتے ہیں کندھے, قدموں سے قدم ملتے ہیں, پگھلانا, اب جو بھی ہو بادل بن کے پربت پر ہے چھانا.